अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक हो। अल्लाह ताला आपके लिए ये दिन बाबरकत बनाए। इस दिन उन लोगों को भी अपनी खुशियों में शामिल करें जो गरीब हैं, नादार हैं, उनकी मदद करें और अपनी इन खुशियों को हकीकी ईद में कन्वर्ट करें। नाज़रीन कराम, जब जब फैसला साज़ों को लगता है कि वो कामयाब हो गए हैं, लोग दोबारा सड़कों पर आ जाते हैं। कल चांद रात थी, लोगों ने इमरान खान के मास्क पहनकर चांद रात मनाई। बड़ी तादाद में लोग बाहर निकले। लोगों की आज की तैयारियां हैं, इमरान खान के फेस के मास्क हैं जो लोगों को दिए जाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसा बनाना रिपब्लिक बन गया है, ऐसा जबर का माहौल है कि किसी को पुरअमन तरीके से बाहर निकल के कुछ झंडे भी घुमाने की इजाज़त नहीं है। तो लोग अपने फेस कवर करने के लिए इमरान खान का चेहरा लगा रहे हैं। पूरे मुल्क में आज लोग बाहर निकले हैं। ज़ाहिर है पुलिस को भी तैयार किया गया होगा। एक खौफ का बुत बरकरार रखना है, लेकिन आखिर ये कब तक होगा? जितना मर्जी लोगों को डराएंगे, लोग बाहर बार बार निकलेंगे, पहले थोड़े निकलेंगे, उनको देख के कुछ और को हिम्मत होगी, कुछ और देख के फिर बाकी और निकलेंगे और ये मजमा बढ़ता जाएगा। अब आप कब तक अपने लोगों से लड़ सकेंगे? मैं इसको ज़्यादा अरसे तक चलता नहीं देख रहा। और फिर फाइनल बात यह होगी कि जिस दिन इमरान खान जेल से बाहर आएंगे, और इंशाल्लाह वो ज़रूर निकलेंगे, आपके जो मंसूबे हैं, अल्लाह के मंसूबे और जो प्लान होते हैं, अमल उन्हीं पर होता है। इंसान तो बहुत सारे मंसूबे बनाता है, लेकिन उसके इरादे और उसके मंसूबे अक्सर नाकाम हो जाते हैं। इमरान खान जिस दिन बाहर कदम रखेंगे जेल से, कौम का खौफ का बुत मुकम्मल टूट जाएगा। पूरी कौम दीवानावार सड़कों पर निकल आएगी और आपकी ये 2 साल की जबर फस्तायत, ख़ास तौर पर 9 मई के बाद जो आपने चंगेज़ियत का मुजाहरा किया, ये सब ख़त्म हो जाएगा। मैं अपनी कौम को दोबारा ईद मुबारक कहूँगा। जितना मर्जी जबर और जुल्म का माहौल है, ईद भी है। ये कौम अब पॉलिटिकल हो चुकी है और ये आपके लिए बहुत अच्छा है। हम खुशियाँ भी मनाएंगे, लेकिन अपने गोल पे भी नज़र रखनी है कि इस मुल्क को भी हमने आज़ाद कराना है। सवाल एक ये है कि क्या फ़लस्तीन के लोग ईद मना सकते हैं? जब आपके सर पे एक जंग मुसल्लत हो, उफ्ताद आई हुई हो, आपके काबिज़ कुव्वतों ने जुल्म ढाने शुरू किए हों, तो फिर ईद मनाना मुश्किल हो जाता है। पाकिस्तान की सूरत हाल भी ऐसी है। पाकिस्तान को दीमक लगी हुई है और ये पाकिस्तान को अंदर ही अंदर खोखला कर रही है। हमें एक ऐसे वायरस का सामना है जो अंदर से हमें खुद ही खा रहा है। ये ऑटो इम्यून डिजीज़ पाकिस्तान को लगी हुई है। और आपको पता है कि ये ऑटो इम्यून डिजीज़ क्या है। मैं इमरान खान के खिलाड़ी की तरफ आता हूँ, लेकिन इससे पहले आपको 2 वीडियोज़ दिखाने लगा हूँ जिसने पूरी कौम की ईद बर्बाद कर दी है। एक वीडियो जिस पर बज़ाहिर कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए, वो पहले देख लेते हैं। ये ज़रा देखें। आज इस पुरअसरार तकरीब में चांद रात के एक प्रोग्राम में इनका शुक्रिया अदा करती हूँ कि इन्होंने हमें इतना सपोर्ट किया और हमें एक खानदान की तरह हमारी मदद की। पाक फौज सिर्फ एक अदारा नहीं, बल्कि ये एक खानदान की मानद है। पाक फौज न सिर्फ अपने शहीद की फैमिलीज का ख्याल रखती है, बल्कि जंग में शहीद होने वाले जिनके गाजियों का भी बड़ी भरपूर तरीके से उनका ख्याल। गम हो या खुशी, किसी मौके में भी पाक फौज हमें नहीं भूलती। पाक फौज। जी नाजरीन, किसी शहीद की फैमिली से लिखा हुआ, रट्टा लगाया हुआ, याद किया हुआ पैगाम पढ़वाया गया है चांद रात को। कोई तकरीब हो रही है। एक तो मैं मजम्मत करता हूँ कि आप शहीदों के ख़ानदानों का इस्तेमाल कर रहे हैं, फिर चांद का ऐलान हो और साथ ही ये वीडियो आ गई। और ये वीडियो ज़ाहिर है कि जर्नलिस्ट के व्हाट्सएप ग्रुप में डाली गई और उन्हीं की तरफ से डाली गई। उनको कैसे पता था कि आज चांद रात है? चांद रात की तकरीब उन्होंने पहले कैसे रख ली कि उन्होंने हमें चांद रात पर बुलाया हुआ है? आपको कैसे पता था पहले चांद नज़र आ जाएगा? मौलवी को नहीं पता था जो देख रहे थे। आपस में लड़ाइयाँ चल रही थी, खबरें आ रही थी। कोई कह रहा था आ गई है शहादत, कोई कह रहा था नहीं आई। आपने पहले ही तकरीब रख ली। कैसे रख ली? तो चांद को भी आपने मुतनाज़ बना दिया पाकिस्तान में ये करके। इसका मतलब है पहले से तय किया हुआ था कि चांद निकलना ही निकलना है। आज हमने सऊदी अरब के साथ ही ईद करनी है। मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं निकलना था, लेकिन ये कैसे हो गया? पहले से कैसे आपने तकरीब रख ली? और दूसरा, शहदा के ख़ानदानों का इस्तेमाल किया जा रहा है। और आप देखें वो वीडियो दोबारा पीछे करके देख लीजिएगा, कट्स लगे हुए हैं। यानी अगर शहदा के ख़ानदानों ने बात करनी है तो अपने दिल से बात करेंगे। आपको उसको एडिट करने की ज़रूरत नहीं है, इसमें एडिटिंग हुई है। तो सख्त तकलीफ दह चीज़ें हैं जिससे ईद का मज़ा ख़राब होता है। जब आप शहदा को इस्तेमाल करते हैं,
شہداء ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں، ہمیں ان کی فیملیز کی ایسی ویڈیو کی ضرورت نہیں ہے، ہم ویسے ہی ان کے قرض دار ہیں۔ ذرا دیکھیں کہ کس طرح چاند رات کو مزید تباہ کیا گیا، ملک میں تفریق پیدا کر کے رویت ہلال کمیٹی سے ایک سیاسی بیانیہ بنوایا گیا۔ ISPR کی طرف سے لکھا ہوا میسج رویت ہلال کمیٹی کے سربراہ نے پڑھا ہے، یعنی ہمارے ہاں چاند کا اعلان بھی ISPR کروائے گا۔ یہ تباہی نکل گئی ہے پاکستان کی۔ سنیں یہ کیا کہا ہے رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین نے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہماری بہادر مسلح نہ ڈر افواج نے پاکستان کے استحکام، امن کے لیے جو کردار اور جو شہادتیں پیش کی ہیں، ہم اس کو سلام پیش کرتے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ آج پوری قوم اپنی بہادر مسلح افواج کے ساتھ کھڑی ہے۔ پیغام پاکستان کا وہ نیریٹو، وہ بیانیہ ہے جس نے دہشت گردی، انتہا پسندی اور خودکش عملوں کی کمر کو توڑا ہے، کیونکہ ہم سب وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا والے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقات میں مت بٹو۔ یقیناً میں یہاں پر یہ بات کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ جو دورہ وزیر اعظم پاکستان نے سعودی عرب اتحاد کا پیغام دیتا ہے، آئیں مل کر ہم پاکستان کو لے کر آگے بڑھیں، اور پاکستان ہے تو ہم ہیں، اور وہ کہتے ہیں نا، وطن سے محبت ایمان کا حصہ ہوا کرتی ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ۔ جی، یہ سارا فیصلہ سازوں کا بیانیہ دیا گیا ہے، آئیں آگے بڑھتے ہیں، وطن سے محبت بھی ایمان کا حصہ ہے، تفرقہ پیدا نہ کرو۔ کاش یہاں اصل تفرقے کی بات کی جاتی، لیکن یہاں سیاسی بیانیہ بنایا گیا۔ پاکستان پہلے ہے، پاکستان کو آگے لے کر جانا ہے، اور جس دن چاند کا اعلان ہونا ہے تب بھی آپ نے کہا کہ پاک فوج نے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی کنیکشن نہیں ہے، کیونکہ اگر پاک فوج کا آپ نے کہنا ہے تو پھر آپ کو پولیس کا بھی کہنا ہے، پھر آپ کو 1122 کا بھی کہنا ہے، پھر آپ کو وہ ڈاکٹر حضرات جو ایمرجنسی میں لوگوں کی جانیں بچا رہے ہیں ان کا بھی نام لینا چاہیے۔ لیکن اگر آپ صرف ایک ادارے کی بات کر رہے ہیں تو پھر ہم یہ کہنے میں حق بجانب ہیں کہ یہ آپ نے ISPR کی پریس ریلیز یا میڈیا ٹاک پڑھ دی ہے، جو کہ انتہائی شرم کا مقام ہے۔ کتنا پولیٹیکل ہم نے ہر چیز کو کر دیا ہے۔ اور جب آپ کو یہ کہلوانا پڑ جائے رویت ہلال کمیٹی سے کہ قوم پاک فوج کے ساتھ ہے، تو سمجھ جائیں کہ قوم آپ کے ساتھ نہیں ہے، قوم اپنی فوج کے ساتھ ہے، لیکن جب تک قوم کے پسندیدہ اداروں پر ایسے لوگ بیٹھے ہیں جو قوم کی امنگوں کے خلاف جا رہے ہیں، قوم کو بار بار چپیڑے مار رہے ہیں، قوم کو ننگا کر رہے ہیں، تو قوم آپ سے پیار کا عہد و پیمان تو نہیں کرنے والی۔ جب آپ کو یہ کہلوانا پڑ جائے رویت ہلال کمیٹی سے کہ قوم آپ کے ساتھ ہے، تو آپ کو بھی پتہ ہے کہ قوم آپ کے ساتھ نہیں ہے، اور آپ کو اسی بات کی تکلیف ہے۔ یہی تکلیف ہے جس کی وجہ سے آپ اتنے سائیکو بن گئے ہیں کہ آپ نے عمران خان کے عید نماز پڑھنے پر بھی پابندی لگا دی ہے۔ جی ہاں ناظرین، عمران خان کو عید کی نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے۔ فیصلہ سازوں نے کہا ہے کہ کسی صورت عمران خان اور شاہ محمود قریشی عید کی نماز نہیں پڑھیں گے، یہ اجازت نہیں دی گئی ان کو۔ اب کوئی کہے گا کہ عمران خان تو عید کی نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں، کیونکہ نون لیگ والے بیانیہ ایسے بھی بناتے ہیں، اور ماشاءاللہ ہمارے فیصلہ ساز بھی۔ تو پچھلے سالوں میں خاص طور پر رجیم چینج آپریشن کے بعد زمان پارک میں عید کی نماز پڑھائی گئی، جس میں مراد سعید موجود ہیں، اور یہ عید کی نماز عمران خان نے پڑھی ہے۔ یہ وضاحت دینے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی یہ نہ کہے کہ عمران خان تو جاتے نہیں، عید کی نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں، وہ عید کی نماز پڑھتے ہیں۔ لیکن فیصلہ سازوں نے پابندی لگا دی ہے کہ عمران خان عید کی نماز نہیں پڑھیں گے۔ کیا کسی مسلمان ملک میں اس چیز کا تصور ہو سکتا ہے کہ کوئی یہ پابندی لگائے؟ لیکن یہ ہو رہا ہے، یہ پاکستان میں ہو رہا ہے۔ تصور کریں کہ ذرا کہ یہ لوگ کس حد تک گر گئے ہیں دشمنی میں۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام کپتان کے کھلاڑی کی طرف۔ عمران خان نے نیا کھلاڑی لانچ کر دیا ہے، ان کا یہ کلپ آپ سنیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو۔ یہ ملک کسی وائس رائے کے ذریعے نہیں چل سکتا۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ محسن نقوی صاحب یا ان کی طرح کے اور لوگ اس ملک کو چلائیں گے، اور سویلین جو حکمران آپ نے کٹ پتلی کے طور پہ لا کے بٹھائے ہیں وہ صرف تماشے کریں اور پاکستان کی عوام اس پہ راضی ہو جائے گی، اس ڈھکوسلے کے تحت پاکستان چلے گا اور یہاں معیشت چلے گی، تو ایسا نہیں ہوگا۔ یہ وائس رائے کا دور نہیں رہا۔ اب عوام کان رکھتی ہے، زبان رکھتی ہے، آنکھ رکھتی ہے، وہ سب کچھ سمجھتی ہے۔ پاکستان کی عوام کو دھتکارنا چھوڑ دیجئے۔ وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ ایک ڈکٹیٹر، ایک نیم مارشل لا قسم کی حکومت پاکستان کے عوام کو قبول ہوگی، ایک دھمکی اور دھونس پر قائم نظام پاکستان کے عوام کو قبول ہوگا، تو یہ ان کی خام خیالی ہے۔
یہ پاکستان کو ترقی کی جانب لے جانے کا منصوبہ ہرگز نہیں ہے. یہ کسی کے ذاتی اقتدار یا طاقت کو دوام دینے کا منصوبہ تو ہو سکتا ہے, لیکن یہ پاکستان کی فلاح کا منصوبہ نہیں ہے. اس لیے ہم بار بار پیش ہوتے رہیں گے. آپ ہمیں ڈرائیں, آپ ہمیں دھمکائیں, آپ ہمیں اٹھا لیں, مجھے آپ اٹھا لیں گے تو کل کوئی اور گفتگو کرے گا. جی ناظرین اکرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.